मेजर गौरवारियां हैं भारत के, उनका कहना था कि मजहबी तौर पर इंतशार फैलाने की कोशिश की जाएगी पाकिस्तान में। क्या तहरीक लब्बैक के पीछे आपको लगता है कहीं पे किस गैर मुल्की कुव्वत का हाथ है? देखिए, वो जिस बंदे की आपने बात की है, वो तो पता नहीं कौन है, ये तो पाकिस्तान का खैर-ख्वाह नहीं है। बाकी अपने दोस्तों पे, अपने लोगों पे गद्दारी के फ़ितवे लगाना, मैं तो कम से कम ये जसारत नहीं कर सकता, ना मेरे पास ऐसा कोई सबूत है। जो लोग निकले मेरे ख़्याल में बेरसूल में निकले, बाकी जो हुआ वो गलत हुआ। ज़ाहिर है जब अवाम मॉब निकलती है, उसमें नौजवान होते हैं, जज़्बात उनके बिखरे हुए होते हैं, तो उन्होंने गलत हरकत की, लेकिन किसी पे इस तरह का फ़ितवा लगा देना कि ये लोग किसी के इशारे पे नहीं। मेरे पास ऐसा कोई सबूत नहीं है, ना मैं इस बात पे यकीन कर सकता हूँ कि मेरे मुल्क का कोई आशिक़ रसूल किसी के कहने पे निकलेगा। हाँ, गलत तरीके से कुछ लोगों ने, सब ने नहीं, कुछ लोगों ने किया, उस पे हुकूमत ने स्टैंड लिया, उस पे हुकूमत ने अपना हुकूमती मशीनरी हरकत में आई। लेकिन ये जो आप हिंदुस्तानी किसी बंदे की बात कर रहे हैं, उसने तो कभी, उसके तो ख्वाब में भी कभी पाकिस्तान के हक़ में कभी उसने बात नहीं की। वो तो वही बात करता है जिससे पाकिस्तान में इंतशार फैलता है। मैं समझता हूँ हमें उन लोगों की बातों पे, सरहद पार जो लोग बैठे हैं, उस पे कान नहीं धरना चाहिए, वो पाकिस्तान के और इस्लाम के दुश्मन हैं। लास्ट क्वेश्चन पे आऊँगा अली भाई, यूरोपियन यूनियन से हम डर रहे हैं, यूरोपियन यूनियन हम पर पाबंदियाँ ना लगा दे। दूसरी तरफ ओआईसी के 26 ममालिक हैं। जब भी आवाज़ आती है सिर्फ़ पाकिस्तान की तरफ से, ईरान की तरफ से आवाज़ या तुर्की की तरफ से आवाज़ आती है, बाकी मुसलमान ममालिक और ओआईसी इस मामले पर खुलकर बात क्यों नहीं करती? एक मैं एक ज़िम्मेदार ओहदे पे हूँ, किसी भी बरादर इस्लामी मुल्क के बारे में मैं कोई ऐसी बात नहीं करना चाहता, जिससे वहाँ रंजिश फैले। लेकिन मैं ये कहना चाहता हूँ, बहरहाल लम्हा फ़िक्रिया है कि 2 अरब मुसलमानों का जो एक जम गफ़ीर है दुनिया में, और जो 7 बर-ए-आज़म पे फैले हुए हैं, उनमें से 57 इस्लामी ममालिक में एक पाकिस्तान, जो ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह पे बना मुल्क है, उसका वज़ीर-ए-आज़म बोला, तुर्की का सदर जो है तैयब एर्दोगान साहब बोला, और बाकी बहुत कम कोई इस तरह की चीज़, सबको इस पे सोचना चाहिए। लेकिन मैं समझता हूँ कि इस वक़्त उम्मत पे बिलूम जो है ज़बूहाली की कैफ़ियत है, कमज़ोरी की एक हालत है। और मैं समझता हूँ कि इसमें बुनियादी रोल पाकिस्तान का फिर भी है। चाहे कहीं से आवाज़ ना आए, पाकिस्तान से हमेशा जो है चाहे कहीं से आवाज़ ना आए, पाकिस्तान से इंशाल्लाह हमेशा आवाज़ आती रहेगी। हमारा वज़ीर-ए-आज़म, हमारे मुल्क का, हमारा मुल्क जो है, अपना किरदार अदा करता रहेगा। मेरी दुआ है कि वो वक़्त आए कि उम्मत मुस्लिमा की आवाज़ में वो ताकत पैदा हो, जो कभी उमरी दौर में हुआ करती थी। लेकिन उसके लिए अभी हमें बड़ी जद्दोजहद करनी है। सबसे पहला काम है पेशाम भाई, जो हमने करना है कि अगर हम दुनिया में कश्मीर, फ़लस्तीन या दुनिया में उम्मत मुस्लिमा के मसाइल पे कोई अपना मौसर किरदार अदा करना चाहते हैं, तो हम पाकिस्तानियों को, सिर्फ़ इमरान खान नहीं कर सकता। पूरे पाकिस्तानियों को इस मुल्क की रिस्पॉन्सिबिलिटी लेनी होगी। जब तक पाकिस्तान मज़बूत नहीं होता, बैरूनी कर्ज़ों से मुकम्मल तौर पे आज़ाद नहीं होता, जब तक आप माशी तौर पे आज़ाद नहीं हो सकते, आप आज़ाद फ़ैसले कर ही नहीं सकते। पाकिस्तान मज़बूत होगा, तो मसला कश्मीर हल होगा। पाकिस्तान मज़बूत होगा, तो मसला फ़लस्तीन पे तवाना आवाज़ आएगी। पाकिस्तान मज़बूत होगा, तो ओआईसी में एक नई ज़िंदगी जो है, नई जान पड़ेगी इंशाअल्लाह। वो वक़्त दूर नहीं है, लेकिन हमने जज़्बाती नहीं होना। हमने अपने मुल्क को मज़बूत करना है, पाकिस्तान को मज़बूत करना है, क्योंकि ये मुल्क ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह पे बना हुआ है, इस्लाम का किला है। लेकिन इसको हमने जो है गलत हाथों में गया। इसमें करप्शन हुई, इसके इदारे ख़राब हुए, इसको जितना आगे जाना था उतना नहीं जा सका। आज हम कभी भी गैर मुल्की इमदाद पे 70 साल बाद हम डिपेंड ना कर रहे होते, अगर हमें ईमानदार क़यादत पहले मिल चुकी होती। मैं इस बात पे मुतमईन हूँ कि चले इमरान खान साहब, वो कहते हैं कि देर आए दुरुस्त आए, एक ईमानदार लीडर मिले हैं। लेकिन ये जो मसाइल इमरान खान साहब को विरसे में मिले हैं, ये हल तब होंगे जब पूरी पाकिस्तानी कौम इसको अपनी एक रिस्पॉन्सिबिलिटी फ़ील करेगी कि भई एक ईमानदार लीडर तो मिल गया, लेकिन एक डिप्टी कमिश्नर, एक एसी को या एक आम ताजिर को किसने मजबूर किया कि आज वो करप्शन करे? कम से कम नीचे से भी एक मजबूत और एक एक फ़िक्र और एक सोच पैदा हो। जब तक पाकिस्तान मजबूत नहीं होगा, मैं मेरा दिल ये कहता है कि आलम इस्लाम की आवाज़ उस तरह से मौसर तौर पे उठ नहीं सकती। पाकिस्तान मजबूत होगा, तो आलम इस्लाम इंशाअल्लाह मजबूत होगा। और आखिर में फिर वही बात कि ख़त्म नबूवत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे, हुर्मत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे, उनके इश्क पे कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं है। जब वो बात आएगी, फिर हर तरह की कुर्बानी के लिए तैयार हैं इंशाअल्लाह। अलाउद्दीन यूबी साहब जेयूएफ के एमएन, उन्होंने आज पार्लियामेंट में कहा कि जो पाबंदी लगाई गई है, हो सकता है कल जमीयत पर और बाकी पार्टीज पर भी पाबंदी लगाई जाए। क्या सियासी जमातों पर पाबंदियां नहीं लगनी चाहिए? इसके हवाले से आप क्या कहेंगे? क्या कल जमीयत अगर इस तरह का कोई प्रोटेस्ट करती है, उस पर भी पाबंदी लगाई जा सकती है? नहीं, उन्होंने, मुझे नहीं पता कि क्यों अपने आप पे ले लिया। जमीयत उलमा इस्लाम तो एक सियासी जमात है, और सियासी जमात तो टीएलपी भी थी।
اور وہ بھی ایک سے بڑا ووٹ لیتی تھی پنجاب میں، پختونخوا میں بھی انہوں نے ووٹ لیا، کافی جگہوں پہ دوسرے تیسرے نمبر پہ آتے رہے۔ تو جب تک کوئی سیاسی جماعت جو ہے وہ آئین کے اندر رہے، اس پہ کوئی کس طرح پابندی لگا سکتا ہے؟ کیا سپریم کورٹ آزاد نہیں، عدالتیں آزاد نہیں، میڈیا موجود نہیں ہے؟ اگر جمعیت علماء اسلام جو ہے اس کی جو ایک سیاسی پوزیشن ہے، وہ تو ہمیشہ انہوں نے، میں تو مولانا صاحب سے لاکھ اختلاف صحیح فضل الرحمان صاحب سے، لیکن فضل الرحمان صاحب نے تو کبھی بھی بندوق کی یا گولی کی بات نہیں کی، انہوں نے ہمیشہ بیلٹ کی بات کی ہے، سیاست کی بات کی ہے۔ تو اس طرف تو مجھے نہیں ہے میرا خیال کہ کوئی ان کی کوئی ایسی کوئی چیز ہے کہ ان پہ کوئی پابندی لگائے گا، کیوں لگائے گا؟ وہ اپنی سیاست کر رہے ہیں، کرتے رہیں، جس طرح ہم کر رہے ہیں اس طرح وہ کر رہے ہیں، لیکن یہ ہے کہ جو کوئی قانون ہاتھ میں لے گا، لوگوں کی زندگیاں اس سے خطرے میں پڑیں گی، وہاں پھر کسی نہ کسی لیول پہ قانون کو عمل میں آنا ہوتا ہے، کیونکہ آخر میں پھر ریاستی اداروں سے اور حکومت وقت سے ہی جو ہے سوال ہوتا ہے کہ اگر آپ موجود تھے تو کسی عام پاکستانی کی جان جو ہے وہ کیوں گئی، چاہے کوئی بھی وجہ ہو، کسی پاکستانی کی جان کسی پاکستانی کے ہاتھ سے جو ہے وہ جانا کوئی خوشی کی بات تو نہیں ہے، کیونکہ مرنے والا بھی پاکستانی، مارنے والا بھی پاکستانی۔ اس پہ تو جس نے وہاں یہ خاکے بنائے وہ تو بڑا خوش ہو رہا ہوگا کہ میں نے ایک طرف اتنی مذموم حرکت کی، دوسری طرف ان کے ملک میں یہ افراتفری ہے۔ باقی اشاق رسول ہیں دونوں طرف، وہ بھی اشاق رسول ہیں، حکومتی طرف، اپوزیشن بینچوں کی طرف۔ ملک جو ہے 22 کروڑ کا ملک ہے، سارے کے سارا اسلام پہ اور پیغمبر خدا صلی اللہ علیہ وسلم پہ فدا ہے، اور ہم نے اس کو ثابت کیا ہے۔ یعنی اس حکومت میں، عمران خان صاحب کی حکومت میں، اس ناچیز کے ہاتھ جو ہے خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم کی 2 دفعہ قراردادیں ہم پاس کر چکے ہیں۔ پچھلے دور میں جب ختم نبوت کے الف میں ترمیم ہوئی تو اور کوئی نہیں، شیخ رشید صاحب، علی محمد، عمران خان، ہم سب اس پہ بولے تھے، اور وہ مسائل ہم نے حل کی۔ ہماری حکومت میں جب ختم نبوت والے ایک ایشو آیا اس کو بھی ہم نے حل کیا، میں نے اس پہ آواز اٹھائی، عمران خان صاحب نے ان چیزوں کو سپورٹ کیا اور مسائل حل کیے۔ اور سب کے لیے تو خوشی کی بات ہونی چاہیے کہ آج چلیں پاکستان مشکل صورتحال میں ہے، اکانومی کے مسائل ہیں اور مسائل بھی ہیں، کرپشن کے بھی مسائل ہیں، لیکن اللہ کا کرم ہے کہ 70 سال بعد ایک ایسا وزیر اعظم اس ملک کو اللہ نے دیا ہے کہ جو بات کرتا ہے تو پیغمبر خدا صلی اللہ علیہ وسلم کے نام سے شروع کرتا ہے۔ وہ جب یوتھ کو ایڈریس کرتا ہے تو کہتا ہے وزیر اعظم عمران خان صاحب، ہمیشہ ہم جو ان کی نوجوان، ان کی جو قیادت ہے یا جو ان کے ورکر سپورٹر ہیں، جب پاکستانیوں سے ایڈریس کرتے ہیں، کہتے ہیں آپ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی اسوہ حسنہ کو فالو کریں۔ ابھی 7ویں 8ویں 9ویں میں سیرت النبی کو لازمی قرار دیا گیا ہے۔ ابھی میں نے خود اس ناچیز نے ایوان بالا سے عربی کو لازمی مضمون کے طور پہ پڑھانے کے لیے ہم نے قانون پاس کیا ہے، جو مجھے امید ہے کہ قومی اسمبلی سے بھی انشاءاللہ ہو جانا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ اسی ناچیز کے ہاتھ سے جو ہے عربی کو جو ہے کہ ایک قرارداد ہم نے پاس کرائی کہ کوئی پاکستان کی یونیورسٹی کسی بچے کو تب تک ڈگری نہ دے جب تک وہ قرآن و حدیث کی باقاعدہ تعلیم کا اہتمام نہ کرے۔ پھر اسی ناچیز کے ہاتھ سے ہم نے ایک اور قرارداد اسلامی سزاؤں کی پاس کی کہ جو بچے جو ہیں ان سے جو ریپس ہوتے ہیں، ظلم ہوتے ہیں بچیوں سے، اس پہ اسلامی سزائیں دی جائیں۔ اور پھر عمران خان صاحب کے حکم سے ہی اس ایشو پہ بچیوں سے ظلم ہونے پہ جو ہے قانون پاس کیا گیا کہ ان کو پھانسی کی سزائیں دی جائیں گی۔ تو اسلامی قوانین ابھی پرسوں ہی جو ہے سیرت اپنا رحمت اللہ عالمین اسکالرشپ پہلی بار پاکستان میں عمران خان صاحب نے وہ دیے ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے نام نامی سے جو ہے غریب بچوں کو تعلیم دینے کے لیے، دینی اور دنیاوی دونوں تعلیم کے لیے جو ہے اسکالرشپس دی جائیں گی۔ تو یہ چیزیں پاکستان میں پہلے تو نہیں تھی۔ مدینہ کی فلاحی ریاست کا کانسیپٹ عمران خان صاحب نے دیا، اور آج دیکھیں کہ انہوں نے ہر وہ چیز جہاں سے کوئی اسلام کو ترویج ملتی ہے وہ لے کے آتے ہیں۔ ترکی میں وہ تغلق والا ڈرامہ چلا، وہ لے کے آئے۔ آج آپ کا پاکستان کا بچہ اور بچی جو ہے وہ یو ایس کے یا کسی اور غیر اسلامی جو ہے ملک کی چیزوں کو نہیں وہ فالو کرتے، کوئی کارٹون شارٹون نہیں، وہ اسلامک ہسٹری دیکھ رہے ہیں۔ وہ آپ کے بچے بچیاں جو ہیں وہ اب واقف ہیں۔ میں جب ان کی عمر کا تھا ہمیں اتنا نہیں پتا تھا، ہم تو وہی ٹام اینڈ جیری اور پتہ نہیں کیا وہ جو ہے سپر مین اور اس طرح کی چیزیں دیکھتے تھے موویز۔ آپ کا بچہ اب اسلامی تاریخ پڑھ رہا ہے، تو کس کی وجہ سے؟ نیشنل نیٹ ورک پہ اسلامی تاریخ عمران خان صاحب نے بچوں کو پڑھائی ہے۔ میں سمجھتا ہوں آخری بات میں اس سیگمنٹ میں آپ کے سوال پہ کرنا چاہتا ہوں، میں ان سب لوگوں کو کہنا چاہتا ہوں جو عاشق رسول ہیں، جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے اپنی جان مال اور ہر چیز پہ قربانی دینے کے لیے تیار ہیں، کہ آپ ہم سب لائن کے ایک طرف ہیں، ہم سب ایک طرف ہیں، دوسری طرف ملک دشمن ہے۔ ہم اور آپ میں کوئی دشمنی نہیں ہے۔ آج اگر کوئی مشکل صورتحال بھی ہے تو ساری زندگی نہیں رہنی۔ یہ ٹی ایل پی کے دوستوں کو بھی کہنا چاہتا ہوں، اللہ تعالیٰ بہتری کرے گا۔ ایک مسئلہ ہوا، امن و امان کا مسئلہ ہوا، حکومت کو سخت اقدام لینا پڑا، باقی آپ ہمارے بھائی ہیں۔ عمران خان صاحب ہی وہ واحد پاکستانی وزیر اعظم ہے حالیہ ہسٹری میں جو پاکستان کو مدینہ کی اسلامی فلاحی ریاست کے طرز پہ لے جانے کی بات کرتے ہیں۔ اقوام متحدہ میں جا کے وہاں پہ انگریز اپنا غیر مسلم ممالک میں کھڑے ہو کے ان سے نیگوشیٹ کیا، ان سے بات کی کہ جب آپ کے ملکوں میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان میں کوئی غلط بات ہوتی ہے
تو کیا وجہ ہے, ہمیں کیوں دکھ ہوتا ہے. تو ان کو بتا دیں کہ یہ پہلی بار کوئی پاکستان کا وزیر اعظم اس لیول پہ دنیا میں جا کے انگیج کیا, ورنہ پہلے تو ایسی باتوں پہ ہمارے جو بڑے تھے وہ اس باتوں سے کرنے سے کتراتے تھے کہ کوئی ناراض نہ ہو جائے. عمران خان صاحب وہی بات جو ممبر و مسجد میں احتشام بھائی ہوتی ہے, وہ بات عمران خان صاحب دنیا میں جا کے کر رہے ہیں. میرے خیال میں سب سے تگڑی آواز اس واقعے پہ, فرانس کے واقعے پہ, عمران خان صاحب کی اور طیب اردگان صاحب کی آئی. مجھے اس بات پہ فخر ہے کہ کم از کم ہمارا لیڈر چھپ کے بیٹھا نہیں, خاموش نہیں ہوا, کسی کے پریشر میں نہیں آیا. اس نے بات کی, کھلی ڈلی بات کی, اس نے دنیا کے سامنے کی, ڈنکے کی چوٹ پہ کی, ایک عاشق رسول ہونے کا اس نے حق ادا کیا. بہت شکریہ علی محمد خان صاحب آپ کے وقت دینے کا. دوستوں ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ. اللہ حافظ.